Assalamu alaikum. This is बेधड़क सादिया अब्बास from my car studios. Hope you all are doing well. आज मुझे बहुत दिनों के बाद मौका मिला है कि मैं कुछ डिस्कस करूं, कुछ शेयर करूं, तो मैंने कहा क्यों ना इस टाइम को यूज़ किया जाए। अच्छा जी, मैं ये कहना चाह रही हूँ, आजकल दरअसल एक्चुअली मैं दुखी ख़वातीन या जो लड़कियाँ हैं जो यूजुअली लाइक आई एम टॉकिंग अबाउट मैरिड वीमेन, तो अभी भी मैं फ़िलहाल मैरिड वीमेन की बात कर रही हूँ, शादीशुदा ख़वातीन हैं। अच्छा देखें, इसको इस तरह समझें कि आप मर्दों, और इस पे सिर्फ मैं नहीं बात कर रही हूँ, एक्चुअली इस पे बहुत लोग काम कर रहे हैं और मैं उस बात को मैं सेकंड करना चाहती हूँ, उसको मैं स्ट्रेंथन और मज़ीद करना चाहती हूँ कि आई बीइंग वर्किंग लेडी तो मैं ये चीज़ समझ सकती हूँ। और मैं जिस पोजीशन पे हूँ इस वक्त, तो मेरे साथ लोग आके मुझसे, ख़वातीन आके मुझसे खुल के बात करना चाहती हैं, ठीक है, क्योंकि हमारे पास वही वाली बात आ जाती है कि सुनने वाले कान तक तो है नहीं कि वो किससे अपना दुख कहें या परेशानी कहें, और दुख परेशानी कहने का दिल चाहता है, उन्हें पता है मैं कुछ नहीं कर सकती उनके लिए, लेकिन मैं सुन सकती हूँ तो मैं सुनती हूँ, ठीक है। और उसमें जहाँ अगर वो उनको मशवरे की ज़रूरत होती है या कुछ लोग सिर्फ कहना चाहते हैं कि उनके अंदर का गुबार निकल जाए, बट दे डोंट वांट टू गेट एनी सजेशन, एनी एनी सोल्यूशन, बस वो निकालना चाहते हैं उस चीज़ को, तो ठीक है। तो जहाँ पे उनको ज़रूरत होती है, वो उनकी ख्वाहिश होती है कि मैं उनको उसका सोल्यूशन दूँ, और मेरे पास अगर होता है, जैसे तो मेरी भी नाक़िस सारी मालूमात और ये सब हैं, तो जितनी है उसकी रोशनी में मैं उनको जो मशवरा मुझे सही लगता है दे देती हूँ। लेकिन तब भी एक बात यही होती है कि यू आर इन दैट सिचुएशन, दैट पर्टिकुलर सिचुएशन, तो मैं उसमें नहीं हूँ, तो मैं बीइंग एन एम्पैथ मैं उसको समझने की कोशिश कर सकती हूँ, लेकिन ऑब्वियसली सिचुएशन में आप ही हैं। तो औरतें जॉब कर रही हैं, अच्छा औरतें, उनके बच्चे रखने वाला कोई नहीं होता, वो खुद देखती हैं। अभी मैं एक खातून का जिक्र करती हूँ आपसे कि शी इज़ वेरी एनर्जेटिक, वेरी एम्बिशियस, और चाहती है, मतलब बहुत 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 चाहत है कि मैं कुछ करना चाहती हूँ, मैं आगे बढ़ना चाहती हूँ, मैं अपने बच्चों के लिए कुछ करना चाहती हूँ, एंड यू नो शी इज़ डूइंग दैट। लेकिन फिर भी एक अंदर से उसको खलिश है, एक अंदर से उसको डिससेटिस्फेक्शन है। क्यों? जो मैंने अभी पिछली वीडियो में बात की, स्पाउस उतना एनर्जेटिक नहीं है, ठीक है, नहीं हो सकता, मतलब जो हो सकता है भाई मेरे मियाँ बहुत एनर्जेटिक हो और मैं उतनी ना हूँ, उसी तरह दूसरों के साथ भी ये वाली चीज़ हो सकती है। आप दोनों एक स्पीड पे नहीं हो सकते, एक पेस पे नहीं हो सकते, लेकिन कम से कम उस औरत को या उस आदमी को, जो भी इस तरह के लोग हैं, उनको हम सपोर्ट तो कर सकते हैं। मेरे पास एक केस आया, इन खातून का मैं बाद में बताऊंगी, और बल्कि मैं इसमें पिछली वाली वीडियो में मैं इसको कवर कर चुकी हूँ कि फिर क्या होता है कि औरतों का मिजाज ख़राब हो जाता है। अच्छा, मेरे पास एक पेरेंट आए एडमिशन के लिए, एक पेरेंट आए, उन्होंने जिक्र किया कि उनकी वाइफ की गवर्नमेंट जॉब हो गई थी, टीचिंग जॉब, और पढ़ी लिखी हैं वो भी, उनकी भी कोई थी, अच्छी जॉब थी, और उनके शादी के कोई 7-8 साल के बाद कोई ट्विंस बच्चे हुए। जब ट्विंस बच्चे हुए, जबकि मदर इन लॉ घर में थी और वो चाहती थी कि उसकी जॉब भी खातून की हो गई थी, लेकिन उसके बाद उनका ये वाला सारा सिलसिला शुरू हुआ, जो परवरदिगार को मंजूर क्या कह सकते हैं। अच्छा, अब फिर उन्होंने उसको क्या किया कि हस्बैंड बहुत चाह रहे थे, कहने लगे अब वो बच्चे थोड़े बड़े हो गए, स्कूल गोइंग हो गए। अच्छा, उन्होंने खातून ने कहा मुझे तो जॉब करनी नहीं है, और उन्होंने जब ये वाला सब सिलसिला शुरू हुआ तो उन्होंने वो क्विट कर दिया। अच्छा, फिर क्या हुआ कि अब वो उन हस्बैंड का कहना ये था, गर्मी ज़्यादा हो गई है, हस्बैंड का कहना ये था कि अब क्योंकि हमारे 2 बच्चे हैं और मेरे वसाइल भी थोड़े कुछ पैसे तो महदूद हैं, और पैसा तो जितना हो वो कम है, तो मैं चाहता हूँ कि ये जॉब करें, तो लेकिन मैं उससे कहना भी नहीं चाहता कि वो जॉब करे, लेकिन मैं चाहता हूँ कि वो जॉब करे। मैं कहा देखें, आप खुद अभी दोस्त पे खड़े हुए, पहले तो आप खुद डिसाइड करें कि आया आप उसको, लेडी को चाहते हैं कि वो जॉब करे या नहीं करे, और अगर आप चाहते हैं कि वो जॉब करे तो फिर आप उससे बात आपको करनी होगी। तो उन्होंने कहा नहीं, मैं ये उससे कहना भी नहीं चाहता कि वो जॉब करे। तो मैं कहा फिर ठीक है, फिर पहले तो आप अपना माइंड क्लियर करें, क्योंकि उनकी इस बात से मुझे लगा कि वो चाहते नहीं हैं कि वो जॉब करे, लेकिन उनको वो पोटेंशियल उसमें नज़र आ रहा है कि वो जॉब कर सकती है और उनका हाथ बटा सकती है, तो वाई नॉट। तो ये वाली औरतें जो दे कैन वर्क बट दे स्ट्रेट अवे से नो टू देयर हस्बैंड्स, ठीक है। एक वो औरतें हैं जो वो देख रही होती हैं कि ठीक है, मेरे मियाँ के इतने वसाइल नहीं हैं और मैं कर सकती हूँ जॉब,
تو ملازمت کر سکتی ہوں یا کوئی کام کر سکتی ہوں. ابھی آج کل تو آن لائن اور یہ وہ جہاں جہاں وہ کر سکتے ہیں. کوئی میک اپ بیچ رہی ہے, کوئی کپڑے بیچ رہی ہے, کوئی اور اس طرح کی چیزیں وہ کر رہی ہیں, بزی ہیں, ٹھیک ہے. تو اس میں آبویسلی پیسہ آئے گا تو گھر پہ ہی آئے گا اور گھر پہ ہی لگے گا. تو وہ لوگ جو اپنی ورکنگ وائفس کو ویلیو نہیں کرتے, کر رہی ہو, تو پلیز اس کو انڈرسٹینڈ کریں کہ آپ صرف ایک محاذ پہ لڑ رہے ہیں, وہ 101 محاذ پہ لڑ رہی ہے. وہ گھر بھی دیکھ رہی ہے, وہ اپنی ملازمت بھی دیکھ رہی ہے. ملازمت اتنی آسان نہیں ہوتی جتنی نظر آ رہی ہوتی. اس میں اس کے ملازمت کے اندر بہت سارے ایشوز ہو رہے ہوتے ہیں جو وہ اس لیے بھی آپ سے شیئر نہیں کرتی کہ بینگ مرد آپ کی مردانگی نہ جاگ جائے جس میں اس کو ایشوز آئیں, اور جاب کرنی ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے بارے میں بہت ساری ریسرچز ہیں, بہت ساری کیس اسٹڈیز ہیں. اگر آپ کو جاننا ہے کہ عورتیں کیا کیا چیزیں فیس کرتی ہیں تو وہاں سے دیکھیں, ٹھیک ہے. ابھی فی الحال میرا موڈ نہیں ہے اس بارے میں بات کرنے کا. اس کے علاوہ پھر وہ گھر آتی ہیں, پھر ان کو اپنے بچوں کو بھی دیکھنا ہے, گھر کو بھی دیکھنا ہے. اور خدا نخواستہ جوائنٹ فیملی میں ہے تو وہ بھائی سسرال والوں کا بھی منہ دیکھنا ہے. وہ ایسا اچھا ہوتا یہ کہ گھر والے سمجھتے ہیں کہ وہ باہر مزے کر رہی ہے, باہر والے سمجھتے ہیں وہ جو خود جو اس کو جب وہ گھر میں ہوتی ہے تو وہ گھر میں مزے کر رہی ہوتی ہے. جو ہاؤس وائفز ہوتی ہیں شوہروں کو یہ لگتا ہے, جب وہ باہر جاتے تو لگتا ہے باہر مزے کر رہی ہے, ٹھیک ہے. تو وہ دونوں جگہ پس رہی ہوتی, کیونکہ اس کے لیے کوئی اپریسیشن نہیں ہے. کوئی اپریسیشن تو بہت بڑی بات ہے, کنسیڈریشن نہیں ہے جن جگہوں پہ نہیں ہے. میں پھر وہی بات کروں گی, میں سب کی بات نہیں کری. جو ویلیو کر رہے ہیں, اپریشیٹ کر رہے ہیں, ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں, ان کے آگے کھڑے ہوئے ہیں دنیا سے کو دیکھنے کے لیے. دے آر گریٹ پیپل, ٹھیک ہے. اور جو نہیں ہیں بھائی تم اپنا نقصان کر رہے ہو. ان چکروں میں نہیں پڑو. ان عورتوں کو آپ اتنا آزاد دیں کہ وہ دیکھیں, اگر وہ پیس آف مائنڈ کے ساتھ ملازمت کرے گی, کام کرے گی, نوکری کرے گی, کاروبار کرے گی, تو اس کی گروتھ کا ٹائم ڈیوریشن شارٹ ہوگا. لیکن اگر وہی اسٹریس کے ساتھ کام کر رہی ہے, پریشانی کے ساتھ کام کر رہی ہے, دکھ کے ساتھ کام کر رہی ہے, کسی وقت اس کا کوئی سا موڈ ہے, کسی وقت کوئی سا موڈ ہے, تکلیف کی وجہ سے, دکھ کی وجہ سے, آپ کے برے رویے کی وجہ سے, تو اس کی گروتھ کا وہ جو ڈیوریشن ہے وہ لمبا ہو جائے گا, پرولونگ ہو جائے گا, ٹھیک ہے. جو ترقی اس نے 2 سال میں کرنی ہے اس کے لیے وہ اس کو 6-8 سال لگیں گے. تو اس کے ساتھ کھڑے ہوں, اپنی بیویوں کو, جو آپ کی وائفس کام کریں ان کو ویلیو کریں, اور سوچیں کہ جب اس قابل بھی ہوتی ہیں کہ کر سکتی ہیں, اور ان کو یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ نہیں بھیا تم گھر سے نکلو گی, ساری ذمہ داری تمہارے اوپر ڈال دے گا, تو وہ عورتیں اسٹریٹ نو کہہ دیتی ہیں, اور پھر آپ سارے ایفرٹس کرتے ہیں, کرنے ہی پڑتے ہیں, ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کو یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وے آؤٹ ہے. تو جو خواتین جاب کر رہی ہیں ان خواتین کے ہسبینڈ سے میری گزارش ہے, اور آپ مطلب اگر گزارش کو ایز اے گزارش نہ بھی لیں تو آپ ذرا سا سوچئے گا, بیٹھ کے آبزرو کیجئے گا, تو آپ کو خود سمجھ میں آئے گا کہ آپ کتنی اچھی عورتیں آپ کے ساتھ ہیں, ٹھیک ہے, جن کو کہ آپ ویلیو نہیں کر رہے, یا آپ نے ان کو اس لیے دبا دبو کے رکھا ہوا ہے کہ جی کہیں سر نہ اٹھا لے, کہیں مجھ پہ احسان نہ جما دے. تو احسان تو ہے بھیا, آپ مانو یا نہیں مانو, ٹھیک ہے. آپ کے نہ ماننے سے وہ نہیں ہو جائے گا, احسان ہے, کیونکہ گھر کے سربراہ آپ ہیں. خاندان کی کفالت کی ذمہ داری سوسائٹی نے بھی, پروردگار نے بھی آپ پہ ڈالی ہے, لیکن آپ نہیں پوری کر پا رہے. وہ آپ کے لیے باہر نکل رہی ہے اور ہیلپ کر رہی ہے, تو اس لیے آپ اس عورت کے کم از کم ساتھ تو کھڑے ہو سکتے ہیں. آگے جو لوگ اس کے بارے میں کچھ بھی کہنے کے لیے منہ کھولتے ہیں, اس کے لیے آپ اس کے آگے کھڑے ہو سکتے ہیں, ٹھیک ہے. عورتیں, خواتین, مرد وہی ترقی کرتے ہیں جن کا اسپاؤس ان کے ساتھ کھڑا ہوا ہوتا ہے. انہیں یہ فکر نہیں ہوتی کہ فلانے نے کچھ کہہ دیا تو میرے میاں میرا یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے, یا میری بیوی سے میرا اس طرح کا رویہ ہو جائے گا, ٹھیک ہے. تو اس چیز کو سمجھیں. اور جہاں پہ اگر میں یوٹیوب پہ شیئر کرتی ہوں انشاءاللہ, تو بھائی لائک, شیئر اور سبسکرائب کر دیا کیجئے. اور میں ہر دفعہ یہ کہنا بھی بھول جاتی ہوں بائی دا وے. اور کوئی ایسی بات ہو تو کامنٹس میں شیئر کریں, پھر میں اس کے مزید اس بارے میں بات کروں گی. اور میں کوئی بھی بات ایسی نہیں کرتی جس کو کہ میں آگے تک نہ لے کے جاؤں. اگر آپ کے کوئی بھی سوال ہوگا تو اس کا میرے پاس پورا جواب ہوگا, اور نہیں ہوگا تو میں اس کا جواب ڈھونڈ کے لا کے آپ کو دوں گی, ٹھیک ہے. سو ٹیک کیئر, اور انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ جلدی آیا کروں. ایشوز تو بہت سارے ہیں, بات کرنا چاہتی ہوں, اور چاہتی ہوں کہ میرے ساتھ آپ بھی اس میں پارٹیسپیٹ کریں. تو پھر دیکھیں انشاءاللہ آگے سے ہم کس بارے میں بات کرتے ہیں. بھی آج کل فی الحال میرا خواتین پہ ذرا زور ہے, جو ورکنگ لیڈی ہیں اور وہ تکلیف میں ہیں, اور ان کو صرف ان کا شوہر ان کے ساتھ کھڑا ہو جائے نا, تو ان کو پھر کسی دنیا کی کوئی طاقت ان کو نہیں روک سکتی کچھ بھی کرنے سے, کوئی ترقی کرنے سے, آگے بڑھنے سے, جو وہ چاہتی ہیں وہ اچیو کرنے سے, ٹھیک ہے. تو ایک دوسرے کی اسٹرینتھ بنیں, ایک دوسرے کا ہاتھ تھامیں, ایک دوسرے کے اوپر امبریلا کی طرح شیڈ لے کر آئیں, اور سپورٹ کریں. تھینک یو, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.